सुप्रीम कोर्ट का ना आईनी फर्ज है ना उनका आईनी दायरा इख्तियार है। चीफ जस्टिस को भी सियासत से दूर रहना चाहिए और फैसले आइन के मुताबिक करने चाहिए। कोई चीफ जस्टिस से पूछ सकता है कि आप ये पिटीशन सुन क्यों रहे हैं, आपका पहला फैसला आइन के मुताबिक नहीं है। तहरीक इंसाफ के लिए सहूलतकारी की नजर से देखा जा रहा है। पीडीएम किसी किस्म की मुज़ाकरात के मूड में नहीं है, लिहाजा अदालत ने जो करना है वो कर ले कि हुकूमत को किसी सेफ पैसेज की जरूरत है। सेफ पैसेज की तो सुप्रीम कोर्ट को जरूरत है। तो क्या 14 मई को इंतखाबात हो जाएंगे? मुल्क में इस वक्त में मुज़ाकरात का कोई माहौल नहीं है। आज़ाद कश्मीर की हुकूमत जहाँ उनकी अक्सरियत थी, वो अक्सरियत बबल की तरह एक झटके में उड़ गई है। अस्सलामुअलैकुम, मुझे कहते हैं सोबिया अशरफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात मुजम्मिल सोहरवर्दी के साथ। आज सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि मौलाना फजलुर रहमान की तरफ से भी जो है वो लचक दिखाई जाए, तो और बाकी सियासी जमातों को भी 4 बजे तक का टाइम दिया कि आप 4 बजे तक कोई आपस में एक तारीख जो है वो तय करने इलेक्शन के लिए, तो अदालत उस पे जो है वो आपका साथ दे देगी, गुंजाइश निकाल लेगी कोई। मगर 4 बजे ही थे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब आए और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की दबंग अंदाज में, और उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात तो नाम ही मत लें और हथौड़ी के ऊपर हमसे ये जो मुज़ाकरात कराने की कोशिश की जा रही है ये नहीं होंगे, और अगर लचक दिखानी है तो अदालत को यहाँ पे लचक दिखानी पड़ेगी। और इमरान खान को जो सियासत का महवर बनाया जा रहा है, बल्कि अदालत को चाहिए कि इमरान खान को सियासत का महवर बनाने की बजाय इमरान खान से इस्तदा की जाए, उनसे दरखास्त की जाए या उनको हुक्म दिया जाए कि वो लचक दिखाएं। इसी हवाले से आज हम अंदर की बातें मुजम्मिल साहब से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम मुजम्मिल साहब। क्या हाल है सोबिया, आप ठीक हैं? कैसी तबीयत है आपकी? अल्लाह का शुक्र मुजम्मिल साहब, मैं ठीक ठाक हूँ। मुजम्मिल साहब, सियासत के हालात कुछ ठीक नजर नहीं आ रहे, ऊपर से ईद भी आने वाली है, डेडलॉक मजीद जो है वो बरकरार हो रहा है। आगे आपके पास अंदर की क्या अपडेट्स हैं? क्या मुज़ाकरात होंगे, नहीं होंगे? मामला ईद के बाद तक लटक जाएगा? ये मामला ईद के बाद तक लटक जाएगा और मेरे ख्याल में जिस तरह के मुज़ाकरात सुप्रीम कोर्ट करवाना चाह रहा है कि जी आप इलेक्शन की डेट पर मुज़ाकरात कर लें, मेरे ख्याल में वो तो मुमकिन नहीं है। और वैसे मैं समझता हूँ कि हमने कल भी ये बात की थी कि ये सुप्रीम कोर्ट का ना आईनी फर्ज है ना उनका आईनी दायरा इख्तियार है कि वो सियासी जमातों को आपस में मुज़ाकरात के लिए कहें। अगर हम ये कहते हैं कि फौज की सियासत में कोई मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, और हम ये बार बार कहते हैं कि फौज का सियासत में कोई किरदार नहीं होना चाहिए, हम कहते हैं कि जी फौज को सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, तो इसी तरह अदलिया का भी सियासत में कोई किरदार नहीं होना चाहिए। हम अदलिया की भी सियासत में कोई मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। अदलिया का भी सियासी तौर पर किसी तरफ झुकाव नहीं होना चाहिए, जैसे कि फौज का किसी तरफ झुकाव नहीं होना चाहिए। जिस तरह हम ये कहते हैं कि आर्मी चीफ को आईनी मामलात में जो है वो अपना किरदार बिल्कुल नहीं अदा करना चाहिए, उन्हें दूर रहना चाहिए, ऐसे ही हम ये भी कहते हैं कि चीफ जस्टिस को भी सियासत से दूर रहना चाहिए और फैसले आइन के मुताबिक करने चाहिए। अगर आपने कोई फैसले आइन के मुताबिक नहीं किए और अब आप उनको ठीक करना चाहते हैं और उनको ठीक करने के लिए आप सियासी जमातों का कंधा इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो ये तो वैसे ही है जैसे आमिर जो हैं वो अपने इकदामात को दुरुस्त करने के लिए बाद में सियासी जमातों के कंधे इस्तेमाल करते थे और अपने इकदामात को ठीक करने के लिए सियासी जमातों के कंधे इस्तेमाल करते थे। अदलिया ने जो फैसला करना है वो आइन कानून के मुताबिक करे। कोई चीफ जस्टिस से पूछ सकता है कि आप ये पिटीशन सुन क्यों रहे हैं कि एक दिन सारे इंतखाबात कराए जाएं? एक तरफ आप कहते हैं कि जी हम 14 मई के फैसले पर कायम है, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि अगर सियासी जमातें इत्तेफाक कर लें तो हम लचक दिखा सकते हैं। भाई आइन में लचक का क्या ताल्लुक है? इसका मतलब है आपका पहला फैसला आइन के मुताबिक नहीं है, जो अब आप दोबारा लचक दिखाने की बात कर रहे हैं। अब आप कह रहे हैं जी सियासी फाहम तफहीम से फैसले किए जाएं। मैंने तो कल भी आपके साथ बात करते हुए कहा ये वही चीफ जस्टिस हैं जो बाकी जमातों को पहले सुनने के लिए तैयार नहीं थे, आज तारीफों के पुल बांध रहे थे कि वो बिलावल भुट्टो जरदारी ने बड़ी अच्छी बात की है, वो मुस्लिम लीग नून के साथ रफीक साहब भी आ गए हैं, बड़ी कमाल बात हो गई है, वो देखे ना जी फजलुर रहमान साहब को भी लचक दिखानी चाहिए।
میں سب سیاسی جماعتوں کی بڑی قدر کرتا ہوں بھائی. ان سیاسی جماعتوں کے وکلاء اس الیکشن کے معاملے میں 4 دن عدالت میں بیٹھے رہے. آپ انہیں سننے کے لیے تیار نہیں تھے. آپ تو صرف تحریک انصاف کو سننا چاہتے تھے. اور آج بھی یہ جو آپ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں سیاسی میدان میں اس کو تحریک انصاف کے لیے سہولت کاری کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے. یہ تحریک انصاف کی ڈیمانڈ ہے کہ انہیں الیکشن ڈیٹ چاہیے. اور اگر آپ گن پوائنٹ پر عدالت کے ہتھوڑے پر کوئی الیکشن ڈیٹ لے کر دینا چاہتے ہیں تو وہ تحریک انصاف کی سہولت کاری ہے. اس لیے یہ کوئی آئین. اچھا ملک صاحب جب شاہ محمود قریشی صاحب روسٹرم پہ موجود تھے تو وہ کچھ گرے شکوے کر رہے تھے پی ڈی ایم کے حوالے سے, حکومت کے حوالے سے. تو اس وقت خواجہ سعد رفیق آئے, انہوں نے ڈیٹنگ کلب کی بات کی. وہ کیا بات ہے اندر کی؟ دیکھیں کیا سعد رفیق صاحب نے جو بات کی ہے وہ ایک نیشنل ڈائیلاگ کی بات کی ہے. وہ صرف الیکشن کی ڈیٹ پر تو بات نہیں ہونی ہے, اور بھی بات ہونی ہے اس میں. اور اس وقت جو ہے مولانا فضل الرحمان کی پریس کانفرنس کے بعد یہ واضح ہے کہ پی ڈی ایم کسی قسم کی مذاکرات کے موڈ میں نہیں ہے. لہذا عدالت نے جو کرنا ہے وہ کر لے. پی ڈی ایم مذاکرات کے موڈ میں نہیں ہے. اگر تو سپریم کورٹ جو ہے وہ کوئی توہین عدالت کی کارروائی کرنا چاہتا ہے, یہ گھوڑا اور گھوڑے کا میدان ہے. سپریم کورٹ کسی کو نااہل کرنا چاہتا ہے, یہ گھوڑے اور گھوڑے کا میدان ہے. اگر سپریم کورٹ کسی کو سزا دینا چاہتا ہے تو یہ گھوڑا اور گھوڑے کا میدان ہے. یہ سیاسی مفاہمت سے جو بیچ بچاؤ کا راستہ سپریم کورٹ ڈھونڈ رہا ہے وہ اس سپریم کورٹ کو کسی نے نہیں دینا ہے. سپریم کورٹ حالات کو وہاں لے گیا ہے کہ کوئی اب سپریم کورٹ کو بھی سیف پیسج دینے کے لیے تیار نہیں ہے. میں نہیں مانتا کہ حکومت کو کسی سیف پیسج کی ضرورت ہے. سیف پیسج کی تو سپریم کورٹ کو ضرورت ہے کہ وہ جس بند گلی میں پھنس گیا وہاں سے نکلنے کے لیے وہ کرے گا کیا. 14 مئی کو الیکشنز ہو سکتے ہیں؟ میں کہتا ہوں جی فرض کر لیں عمر عطا بندیال صاحب کہتے ہیں کہ میرا 14 مئی کے انتخابات کا حکم برقرار ہے, تو کیا 14 مئی کو انتخابات ہو جائیں گے؟ کیا سپریم کورٹ کے کیا پیسے مل جائیں گے؟ کیا سیکیورٹی مل جائے گی؟ کیا الیکشن کمیشن بغیر پیسوں اور سیکیورٹی کے انتخابات کروا لے گا؟ کیا پیسے نہ ملنے پر سپریم کورٹ وزیر اعظم کو گھر تو بھیج سکتا ہے, پیسے تو نہیں لے کے دے سکتا نا. سیکیورٹی نہ دینے پر وہ سیکرٹری ڈیفنس کو گھر بھیج سکتا ہے لیکن سیکیورٹی تو نہیں لے کے دے سکتا. اس لیے اگر وہ 27 اپریل کو فنڈ نہیں دیتے پھر اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ گھر تو بھیج سکتے ہیں, ہو سکتا ہے پھر وزیر اعظم جو ہے وہ ان کا یہ فیصلہ بھی نہ مانے نااہلی کا, جب وہ یہ الیکشن کو فیصلہ نہیں مانے. پارلیمنٹ سے اس کے خلاف قرارداد آ جائے گی, کوئی بل آ جائے گا کہ ہم اس کو نہیں مانتے ہیں, اس کی قانون سازی ہو جائے گی. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ سپریم کورٹ کے لیے لوگ یوسف رضا گیلانی کی مثالیں دیتی ہیں, یہ وہ وقت نہیں ہے. شہباز شریف ایک بڑی یونیک پوزیشن پہ بیٹھے ہیں جہاں ان کو پارلیمنٹ کی پوری حمایت حاصل ہے, اور پارلیمان اور عدلیہ کے درمیان جو اس وقت محاذ آئی ہے اس میں پارلیمان اپنے وزیر اعظم کو اور اپنے وزراء کو اور اپنی حکومت کو بچانے کے لیے آخری حد تک جائے گی. آپ کو کیا لگتا ہے کسی سٹیج پہ جب چیف جسٹس جو ہیں وزیر اعظم کو نااہل کر رہے ہوں گے تو کیا آصف زرداری اور بلاول چیف جسٹس کے ساتھ جا کے کھڑے ہو جائیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ایم کیو ایم چیف جسٹس کے ساتھ جا کے کھڑی ہو جائے گی؟ آپ کو لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان چیف جسٹس کے ساتھ جا کے کھڑے ہو جائیں گے؟ وہ ساری سیاسی جماعتیں وزیر اعظم کے ساتھ کھڑی ہوں گی اور پارلیمان سے قرارداد بھی ہوگی, قانون سازی بھی ہوگی کہ یہ نااہلی نہیں ہو سکتی, یہ سزا غلط ہے, اس کو روک لیں 20 دن 25 دن, اسپیکر اس کو روکے گا, وہ قانون بن جائے گا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے چیف جسٹس صاحب کے لیے کہ وہ اسٹروک آف پین سے حکومت کو گھر بھیج دیں گے. درمیانی راستہ نکلوانا چیف جسٹس کی سیاسی ضرورت ہے, لیکن چیف جسٹس صاحب کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ حالات کو اس نہج پہ کیوں لے آئے ہیں کہ آج عدالت کو جو ہے درمیانی راستے کی سیاسی ضرورت ہے. عدالتوں کو ایسے فیصلے ہی نہیں کرنے چاہیے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ملک میں اس وقت مذاکرات کا کوئی ماحول نہیں ہے. مذاکرات ہو سکتے ہیں اگر عمران خان صاحب پہاڑ کی چوٹی سے نیچے آئیں, کسی گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ میں بیٹھیں, دوسرے لیڈرز کے ساتھ خود بیٹھنے کی کوشش کریں. کوئی بھی شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے پر آج تو فواد چودھری نے کہا ہے کہ ہم پی ڈی ایم کے ساتھ رابطہ نہیں کرنا چاہتے, اور سیکنڈ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم جو بھی معاملات ہیں وہ سپریم کورٹ کے سامنے ہی طے کرنا چاہتے ہیں. کیا وجوہات ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے سامنے ہی سارے معاملات طے کرنا چاہتے ہیں؟ ان کو پتہ ہے نا سپریم کورٹ ان کے ساتھ کھڑا ہے. دیکھیں نا, یہ تو میرا مطلب ہے کہ اس سے زیادہ واضح اعلان کیا ہو سکتا ہے کہ میں سپریم کورٹ ان کے ساتھ کھڑا ہے, لہذا وہ چاہتے ہیں کہ معاملات سپریم کورٹ میں طے ہو جائیں. یہ تو سپریم کورٹ کے سوچنے کی بات ہے.
کہ ایک سیاسی جماعت اس کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے کیوں استعمال کر رہی ہے. یہ تو چیف جسٹس صاحب کے سوچنے کی بات ہے کہ ایک سیاسی جماعت ان کو کیوں استعمال کر رہی ہے. آپ دیکھیں کہ آزاد کشمیر میں کیا ہوا ہے. آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کا ببل پھٹ گیا ہے. عمران خان صاحب سیاسی طور پر اس پوزیشن میں بھی نہیں تھے کہ وہ مظفر آباد جا کر اپنی حکومت کو بچا سکتے. وہ زمان پارک سے نہیں نکلے. انہیں یہی پٹیشنیں کرنے سے فرصت نہیں ہے کہ مجھے گرفتار نہ کیا جائے. دوسری طرف ان کا آزاد کشمیر کا وزیر اعظم باغی ہو گئے مزمل صاحب. نہیں تو جاتے نا, ان سے ملتے, بات کرتے, ان سے ملنے. فواد چودھری گئے تھے, فواد چودھری سردار تنویر الیاس صاحب نے کہا کہ میری نااہلی پر تو آپ بغلیں بجا رہے تھے کہ ایک وزیر اعظم نااہل ہو گیا, اب شہباز شریف بھی ہوگا, بجائے اس کے کہ آپ میرے ساتھ کھڑے ہوتے, آپ میرے خلاف کھڑے ہو گئے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کی آپ پالیسیز کو دیکھیں تو آپ آزاد کشمیر کی حکومت جہاں ان کی اکثریت تھی, وہ اکثریت ببل کی طرح ایک جھٹکے میں اڑ گئی ہے. ان کی جماعت کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. وہ ان کی جماعت کے لوگ پی ڈی ایم کے ساتھ آ کے کھڑے ہو گئے ہیں اور ساری کی ساری جماعت پی ڈی ایم کے ساتھ آ کے کھڑی ہو گئی ہے. اس سے بڑا کوئی عدم اعتماد عمران خان پہ ہو سکتا ہے کہ 52 میں سے 48 ووٹ جو ہیں وہ اس امیدوار کو ملے ہیں جس کی پی ڈی ایم حمایت کر رہی تھی, اور عمران خان اور ان کی جماعت اس پوزیشن میں بھی نہیں تھی کہ اپنا وزیر اعظم کا امیدوار نامزد کر دیتے. جو وزیر اعظم انوار الحق صاحب الیکٹ ہوئے ہیں انہوں نے پی ڈی ایم کا شکریہ ادا کیا ہے. وہ سپیکر پیپل پارٹی کا آ رہا ہے, سینئر وزیر نون لیگ کا آ رہا ہے, پی ٹی آئی کے پاس کیا رہ گیا, وہاں تو صدر بھی پی ٹی آئی کا جا رہا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو سیاسی کھیل سمجھنا پڑے گا. آزاد کشمیر کی جو سیاست ہے وہ سمجھیں کہ لوگ عمران خان کے ساتھ ان کی پارٹی ان کی سیاسی پالیسی کے ساتھ نہیں کھڑی ہے, کوئی اس پالیسی کو نہیں مانتا ہے. اب جب تک عمران خان ایک اور سوال جو ابھی اٹھایا جا رہا ہے کہ اگر پارلیمنٹ جو ہے اگر سپریم کورٹ جو ہے وہ تمام سیاسی پارٹیز کے جو سربراہان ہیں ان کو مدعو کر سکتی ہے, رہنماؤں کو مدعو کر سکتی ہے عدالت میں, تو پارلیمنٹ کیوں نہیں مدعو کر سکتی چیف جسٹس کو؟ کیا ایسی آپ کو کوئی راہ ہموار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ آنے والے الیکشن اجلاس میں جو ہے پارلیمنٹ جو ہے وہ مدعو کر لے ان تین رکنی بینچ کو؟ نہیں, یہ بڑا مزے کا خیز سوال ہے. چیف جسٹس کو کیوں مدعو کیا جائے گا؟ انہوں نے وہاں آ کے پارلیمنٹ میں کیا کرنا ہے؟ اس وقت تو پارلیمان اور چیف جسٹس کی لڑائی جاری ہے, تو ایسے چیف جسٹس کو کون سی پارلیمان اپنے پاس بلائے گی بات کرنے کے لیے؟ اس وقت تو بات چیت کا ماحول ہی نہیں ہے. موجودہ چیف جسٹس اور پارلیمان کے درمیان ابھی تو سیز فائر بھی نہیں ہے. بات چیت تو تب ہوگی جب کوئی سیز فائر ہے, ابھی تو لڑائی جاری ہے پارلیمان اور چیف جسٹس کے درمیان. تو اس لڑائی میں اس کے دوران تو چیف جسٹس سے کوئی بات نہیں ہو سکتی. ابھی تو دیکھیں انہوں نے رجسٹرار کو ریلیو نہیں کیا, ابھی بہت سارے مسائل ہیں. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ چیف جسٹس اور پارلیمان کے درمیان کوئی سیز فائر یا ٹروس ہو سکتا ہے. وہ لڑائی جاری ہے, اور اگر چیف جسٹس صاحب نے اس کیس کو مزید آگے بڑھایا تو لڑائی مزید بڑھے گی. اچھا, سیکنڈ, ہم نے گزشتہ دنوں ایک پروگرام کیا تھا, اس میں کچھ اطلاعات تھی تحریک انصاف کے فنڈنگ کے حوالے سے. آپ کی ملاقات ہوئی ہے آصف رئیس خان صاحب سے, تو آپ اس کے حوالے سے کچھ؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. ہم نے وہ ویڈیو کی تھی کہ جو یو ایس اے میں پاک فوج کے خلاف بل بورڈز لگے ہیں اور جو پاکستان کے خلاف بل بورڈز پی ٹی آئی نے لگائے ہیں, تو ہم نے اس کے اوپر ویڈیو کی تھی کہ یہ بل بورڈز پاکستان کے اور پاکستان فوج کو ملائن کرنے کے لیے لگائے گئے ہیں. اچھا, اس میں نا ہم نے ایک نام دیا تھا عاطف رئیس خان صاحب کا. اصل میں ہم مکس اپ کر کے پی ٹی آئی یو ایس اے کے ہوسٹن کے ایک عاطف خان ہے اور ایک عاطف رئیس خان ہے. عاطف رئیس خان پاکستان میں بزنس کرتے ہیں, ان کا اپنا پاکستان میں بزنس ہے, وہ بی آر ٹی پشاور بھی چلاتے ہیں, پاکستان کے ایک بزنس مین ہے. عاطف خان ہوسٹن یو ایس اے میں ہوتے ہیں اور وہ پی ٹی آئی سے ریلیٹڈ ہیں. تو وہ کوئی نام کے مکسچر میں وہ عاطف رئیس خان صاحب کا نام ہم رئیس خان کہہ گئے, وہ ہمیں عاطف خان کہنا چاہیے تھا, تو وہ مکسچر ہو گیا. ان کی فوٹو بھی یوز ہو گئی, ان کا کمپنی لوگو بھی یوز ہو گیا, جو میرا خیال ہے کہ ایک غلطی تھی. اصل میں عاطف رئیس خان صاحب کا ان بل بورڈ سے کوئی تعلق نہیں تھا. وہ پی ٹی آئی یو ایس اے چونکہ لگا رہی ہے, تو وہ پی ٹی آئی یو ایس اے کے جو عاطف خان یا ان کے اور دیگر لوگ ہیں وہ لگا رہے ہیں. اس کا عاطف رئیس خان صاحب سے کوئی تعلق نہیں ہے.
आतिफ रईस खान साहब मुझे मिले हैं पिछले दिनों, मेरी उनसे बात हुई है। उन्होंने कहा कि मेरा तो इन बिलबोर्ड से, मैं पाकिस्तान में कारोबार करता हूं, तो पाकिस्तान में कारोबार करते हुए मैं पाक फौज के खिलाफ बिलबोर्ड अमेरिका में कैसे लगा सकता हूं। डीटीएच में भी उनको आतिफ रईस खान साहब को एनओसी मिल गया था, वो एनओसी दूसरी कंपनीज को नहीं मिला था, आतिफ रईस खान साहब को मिल गया था। तो मेरे ख्याल में उसमें वो जो है वो नाम की गलती की वजह से वो स्टोरी में आतिफ रईस खान और आतिफ खान की वजह से वो गलती हो गई। ताहम हम नया दौर के प्लेटफॉर्म से ये क्लियर करते हैं कि उसमें आतिफ रईस खान साहब का कोई ताल्लुक नहीं है, उनकी कंपनी का कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने खुद भी मुझसे मुलाकात करके ये बात मुझसे की भी है, मैंने बाद में चेक भी की है कि उसमें आतिफ रईस खान साहब तो पाकिस्तान में बिजनेस करते हैं और उनका वो पाकिस्तान के एक बड़े बिजनेसमैन हैं, ये बीआरटी और दी चीजों में उसके में वो डील करते हैं, तो इसलिए उनका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। ये जरूर है कि अली जैदी साहब उनके दोस्त जरूर हैं, लेकिन अली जैदी साहब उनके दोस्त हैं, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि उन्होंने ये बिलबोर्ड्स लगाए हैं। वैसे अली जैदी साहब गिरफ्तार होकर रिहा भी हो गए हैं, उन पर सख्ती काफी आई है, लेकिन ये बिलबोर्ड्स वाली स्टोरी जो है ये अभी चल रही है, इसके मजीद हकायक सामने आएंगे। ताहम आतिफ रईस खान साहब का ये जो अमेरिका में बिलबोर्ड्स लगे हैं उससे कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा मुजम्मिल साहब, एक आखिरी सवाल, ये ईद के दिन जो है ये इमरान खान साहब के लिए आराम से गुजरेंगे? हाँ नहीं, मेरा ख्याल है वो वैसे ही डरे हुए हैं। वो कहते हैं ना, वो खौफ में मुब्तला है। वो जिस तरह की सिक्योरिटी रखते हैं, चारों तरफ बुलेट प्रूफ हर चीजें, वो डर बहुत ज्यादा गए हैं। इसी डर और खौफ की वजह से वो आजाद कश्मीर भी नहीं गए हैं अपनी हुकूमत बचाने के लिए। मुझे लगता है वो डर गए हैं बहुत ज्यादा। वो उस खौफ में रोज अदालत चले जाते हैं कि मुझे गिरफ्तार ना किया जाए, वरना मुझे लगता है कि अभी उनकी गिरफ्तारी का कोई चांस नहीं है। अब मैंने पहले भी कहा है कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा तो अगले दिन जमानत हो जाएगी। आप देखें, अली जैदी की बेल हो गई, सबकी बेल हो गई, तो अगर इमरान खान की 8 दिन नहीं 10 दिन में बेल हो जाएगी, तो एक लीडर को 8-10 दिन की गिरफ्तारी क्या कहती है। वो वैसे ही डर बहुत ज्यादा गए हैं और उस डर खौफ की वजह से वो रोज अदालत में पिटिशनें कर रहे हैं। वैसे मुझे नहीं लगता कि ईद पर उनको गिरफ्तार किया जाएगा। थैंक यू सो मच मुजम्मिल साहब कि आपने हमें अंदर की अपडेट से आगाह किया। मुजम्मिल साहब का कहना था कि इस सियासत में इस वक्त डेडलॉक जो है वो बरकरार ही नजर आ रहा है। ईद के बाद के मामला जो है वो बाद में देखे जाएंगे, लेकिन फिलहाल ये मामला तय होते हुए नजर नहीं आ रहे। और सेकंड, अदालत को जो है अपने रवैये में लचक दिखानी होगी, हालात अब पहले जैसे नहीं है। इसके साथ ही मुझे इजाजत दें, अल्लाह हाफिज।